ذات ابواب سبق نمبر 23، 23 نمبر سبق کی دا باب انفعال کی خاصیات دے، باب انفعال والا خاصیت در تخائی خا کنا، کل 7 خاصیت ہیں، ایدی با بولا ٹول وہ خاصیت نہ دی. نمبر 1 لزوم، یعنی باب انفعال کی ایک خاصیت لازم ہونا ہے، یو خاصیت دا کنا دیدی باب لازم کی دل دو اکثر لازم خواہ اس کا مجرد لازم ہو یا متعدی ہو، ایدی والا مجرد لازمی کا متعدی خدا پخپلا بنی لازم رسی مانا تو نہ مفول نہ غوری صحیح دا. اول کی مثال لکتوائی ان فرحا خوش ہوا، ان فرحا مانا خوش وال شو، مجرد کیا اندا مانا دا فرحا لازم لازم دا. ثانی متعدی مثال در کے ان سوارفا لوٹ پیرا واپس والو، اس کا مجرد مجرد دا سوارفا مانا وائی گرز والو واپس اکڑالو، متعدی ہے دا متعدی دا. دویام دیدی والا خاصیت تا کنا علاج، علاج سمانا دینی باب انفعال کا ان الفاظ سے آنا کہ جن کے معنی کا ادراک حواس ظاہری سے ہو سکے اور اعضاء ظاہری کا اثر ہو. سو دیدی والا ٹک اکثر الفاظ دیا کو بابن رسی کا نا ساغ کی کم ادراک وی پہ حواس ظاہری اثر وشی، سمانا لگا کم شون کا تل شستر کی دیگی گونا دا پیزا دا خلا دا کم کوردی سر سکی گی، یہ دی والا ٹکی اکثر رسی آزائی زہیری والا سر. لگا تو ان کا سر ٹوٹا، ان کا سر، ان کا سر عزم ہوا ڈکے موت شوالو سیدہ، ان فتورا پٹا چوت شوالو ستر گسر کا تل شکن شائے. فائدہ لزوم اور علاج باب انفعال کے لیے لازم ہیں، دا باب انفعال نہ لازم ہے اور اس کا کوئی فعل ان دونوں سے خالی نہیں ہوگا. یہ دو والا داغ کم پیلو نہ دی کنا دا غدوڑ نہ خالی نہ بھی، لازم بھی یا بھی علاج بھی. اور باب انفعال کے علاوہ دوسرا باب میں ان کا استعمال مجازی ہوگا، کہ باب انفعال نہ علاوہ لزوم والا معنی استعمال یا علاج والا کنا آب یا مجازی معنی یہ حقیقی نہیں. علاج دا والا علاج تو نہ شیل خا کنا سو بیمار شی علاج ہوا کہ عالج ہے عالج معالج منا لسونا وای لخپی وای لچشی کار وکی دیتا علاج یلشی. بل دا دریم نمبر خاصیت متوا و عاطفہ علا، بابی تفیل سرا موافقت کے لگا تو کسر تو ہو فن کا سرا، میں نے اس کو توڑا پس وہ ٹوٹ گیا، شائم متوالو بس موت شو زور مویر کڑا لو. نمبر 4 متوا و عاطی اف علا، بابی فال سرا موافقت کے لگا تو اغلقت الباب فن غلق، میں نے دروازہ بند کیا بس وہ بند ہو گیا، دروازے تم دسی زور ویر کو بندہ والا مکانہ بس خپل اور بند شوالا. موافقت مجرد، کل کل مجرد سر مانا دی موافق شیل کا ان بالا جا یا بل جا، دوڑ مانا دا کشادہ ہونا ستری دل سیدہ کشادہ، ان بالا جا پمو ہو کشادہ خلید دی سڑی کلو خلید سپسی خجبی دا. موافقت افعل، کل کل شی دی بابی افعال سر موافقت رشل کتو ان حجز بمانا احجزا، منا حجاز میں داخل ہوا مکی حجاز تلوڑ عرب کی والا کادا. ان حسود زرع بمانا احسود، کیتی کاٹنے کے وقت تک پہنچ گئی، دلاو کا والے ٹیم روغ للو. ابتدا جس ان طوالا کا چل گیا مجرد رضی طوالا کا اندا منا دنور شدین نرزی،